حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن اللہ کی قسم وہ مؤمن نہیں ہے اللہ کی قسم وہ مؤمن نہیں ہے اللہ کی قسم وہ مؤمن نہیں ہے تین مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ جل وعلا کے نام کی قسم ارشاد فرمائی قیل من یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا کون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الذي لا يأمن جاره بوائقه فرمایا جس کے پڑوسی اس کی شرارتوں یا شر سے مامون و بے خوف نہ ہوں یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے اور مسند امام احمد کی حدیث میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اول خصمین یوم القیامت جاران قیامت کے دن اللہ جل وعلا کی عدالت میں سب سے پہلے جس کا مقدمہ پیش ہوگا وہ دو پڑوسی ہیں ناظرین ہم پڑھتے رہیں نمازیں رکھتے رہیں روزے کرتے رہیں حج و عمرے ساری دنیا میں زکات و صدقات تقسیم کرتے رہیں لیکن اگر ہماری وجہ سے ہمارے پڑوسی پریشان ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ قسم ضرور یاد کر لیجئے گا واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن واللہ لا یؤمن مجھ محمد کو اللہ کی قسم وہ شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جس کے پڑوسی اس کی شرارتوں کی وجہ سے مامون اور بے خوف نہیں محترم احبہ آپ کے پڑوسی مسلمان ہوں یا غیر مسلم اگر آپ سے ناراض ہیں تو شریعت مطہرہ کے اصولوں کی پابندی کرتے ہوئے فوراً ان سے معذرت طلب کر لیجئے فوراً صلح کر لیجئے ان کے لیے تحائف بھیجنے کا اہتمام کیجئے گھر میں جب بھی کوئی اچھا کھانا بنائیں تو اگر ممکن ہو تو پڑوسیوں کو بھی دیجئے اللہ جل وعلا ہمیں اسلام کے مزاج کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور پیغمبر محبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عالمگیر پیغام امن و آشتی اور محبت و رواداری کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین.